میرا حال تھا جہاں تک وہ ادا ہوا زبان سے جو کہیں گے اشک رنگی وہ الگ ہے داستان سے 25 سال پورے ہو گئے سریلی آواز کے جادوگر جگجیت سنگھ کے سنگیت کی دنیا میں ایچ ایم وی اور لیلا غزل فین کلب نے آیوجت کیا ہے یہ سریلا سمارو ہوٹل لیلا کیمپنسکی میں ہماری طرف سے بھی مبارکباد جگجیت سنگھ Yes. Hallelujah.